इन्ना बच्चा रब्बिक लशदीद, यकीनन तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। कितनी कौमें हैं जो अपनी तहसीन और तमद्दुन की जुलानियां दिखाने के बाद सफाए हस्ती से मिट गईं। हर मिटने वाली कौम की जगह नई कौम और हर फना होने वाली तहजीब की जगह नई तहजीब मिली। क्या कौमों के उभरने, डूबने, उठने और गिरने, तरक्की करने और फिर तबाह होने का कोई मुसल्लमा उसूल है, कोई ज़ाब्ता और कईना है, कोई कानून और कायदा है, या ये उरूज व ज़वाल, बुलंदी व पस्ती, फलाह व हलाकत महज इत्तेफाकात हैं और ये सब कुछ अललटफ हो रहा है। यही उम्मत मुस्लिमा जो कभी औज सुरैया पर फाइज थी, आज जिल्लत व मस्कनत का शिकार है। जो कभी कम थे तो गालिब थे, आज ज्यादा होने के बावजूद मगलूब हैं। क्या ये मिल्लत बस्तियों में गिरने के बाद दोबारा सरबुलंदी और सरफराजी हासिल कर सकती है? क्या अपनी खोई हुई अजमत व सिद्वत दोबारा पा सकती है? अगर ऐसा है, और यकीनन ऐसा है, तो फिर वो कौन सा रास्ता है जो ज़वाल से उरूज की तरफ ले जाता है? कुरान हमें बताता है और कुरान के बताए हुए इस रास्ते की निशानदही कर रहे हैं खुर्रम मुराद। खुर्रम मुराद पेशे के लिहाज से इंजीनियर हैं, लेकिन इनकी बेशतर जिंदगी कुरान के मतालिब व माना और मुल्क मिल्लत के हालात पर गौर करने में गुजरी है। इनकी कुरान पर नजर क्या देखती है, आइए इनकी ज़बानी सुनते हैं। उरूज का रास्ता। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदर मोहतरम और मेरे दीनी भाइयों, कुरान मजीद वो किताब है जिसके बारे में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये फरमाया कि इस किताब के जरिए अल्लाह ताला बहुत सी कौमों को ऊपर उठाता है और बहुत सी कौमों को नीचे गिराता है। खुद कुरान मजीद का एक बड़ा हिस्सा कौमों के उरूज व ज़वाल की दास्तान पर मुश्तमिल है। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने उलूम कुरानी को 5 हिस्सों में तक़सीम किया है और एक हिस्से को तज़कीर बिअय्यामिल्लाह, तारीख, जिसको उन्होंने अल्लाह के दिनों से ताबीर किया है, उसके जरिए तज़कीर के नाम से मौसूम किया है। कौमों के उरूज व ज़वाल की दास्तान इंसानी तारीख के सफ़ात पर इस तरह सख्त है कि उस पर से इंसान बगैर गौर व फिक्र के नहीं गुजर सकता। गुमनामी के गोशे से जमातें और गिरोह उठते हैं और दुनिया के ऊपर छा जाते हैं। तहजीब व तमद्दुन के उरूज पर पहुंचते हैं और उसके बाद बाज़ सो जाते हैं, बाज़ कार गुमनामी में चले जाते हैं और बाज़ की फसल इस तरह कट जाती है कि उनका नाम भी तारीख में सिर्फ एक दास्तान बनकर रह जाता है। वजाअलनाहुम अहादीस, हम उनको सिर्फ एक दास्तान बनाकर रख देते हैं। तहजीब व तमद्दुन की सारी सरबुलंदियों के बावजूद बाज़ की फसल इस तरह कटती है गोया कि आग बुझ गई हो या खेती कट चुकी हो। जाअलनाहुम हसीदन खामिदीन। इंसान सोचता है कि ऐसा क्यों है। उसकी फितरत में जुस्तजू का मादा है और वो जानना चाहता है कि इंसानी गिरोह और इंसानी जमातें तरक्की की मंजिलें कैसे तय करती हैं और ऐसा क्यों होता है कि जब वो बाम उरूज पर पहुंच जाती हैं तो उसके बाद फिर वो ज़वाल की तरफ चल पड़ती हैं और बिलाकर उसका शिकार हो जाती हैं। हमारी आदत यह है कि हम चीजों को समझने के लिए ऐसी मिसालें लाते हैं कि जो हमारे लिए ज्यादा काबिल फहम हो। जब इंसान ने कौमों के उरूज ज़वाल पर गौर किया तो उसने सोचा कि शायद कौमों की जिंदगी भी उसी तरह का एक अमल है जिस तरह के एक फर्द और इंसान की जिंदगी होती है, जिसको कि वो जानता और पहचानता है। इंसान पैदा होता है, बचपन की हुदूद में दाखिल होता है, जवानी और शबाब तक पहुंचता है, फिर उसके ऊपर बुढ़ापा तारी होता है और वो बिलाकर मौत का शिकार हो जाता है। इंसान ने सोचा कि शायद कौमों की जिंदगी भी इसी तरह एक हयातियाती बायोलॉजिकल चीज है कि जिस तरह एक ऑर्गेनिक चीज, एक इंसानी जिंदगी बचपन
जवानी और शबाब, बुढ़ापे और मौत के मनाजिर से गुजरती है, उस तरह कौमें भी इसी का शिकार हुई। बाद में गर्दिश शाम शहर की तरफ नजर की, और क्योंकि तारीख का बड़ा गहरा ताल्लुक जमाने से है, चुनांचे उन्होंने ये फतवा सादिर किया कि कौमों की किस्मत एक पहिए की तरह चक्कर से वाबस्ता है। जिस तरह शाम होती है और सुबह होती है और उसके बाद शाम होती है, इसी तरीके से कौमों की जिंदगी में ये अदवार आते रहते हैं। कुछ लोगों ने यह सोचा कि ऐसा तो नहीं है कि इस सारे चक्करों के अंदर इंसानियत बहसत मजमूई तरक्की की तरफ जा रही है। बिलखुसूस पिछली 3-4 सदियों में जब यूरोप ने साइंस और टेक्नोलॉजी के अंदर बड़ी अजीम शान जस लगाई और फितरत के राज बेनकाब किए और कुदरत की ताकतों के ऊपर कंट्रोल हासिल किया, और यूरोप ने यह देखा कि अब हम बगैर इंसानी हिदायत के कुदरत के ऊपर काबू हासिल करते चले जा रहे हैं, उसने कहा कि नहीं, इंसानियत तो बहसत मजमूई मुसलसल तरक्की की तरफ जा रही है, बल्कि तारीख के अंदर तरक्की एक लाजमी अमल है जो रूपजीर होकर रहेगा। और अगर कौमों के ऊपर अदवार आते हैं तो ये अदवार अपनी जगह पर कौमों के मामलात हैं। इंसानियत बहसत मजमूई तरक्की कर रही है और तरक्की करती चली जाएगी, इसलिए कि तरक्की तारीख का मुकद्दर है। हाँ, वो हेगल हो या कार्ल मार्क्स हो या कांट हो या कॉम्टे हो, यूरोप की 18वीं 19वीं सदी में तरक्की का, प्रोग्रेस का नजरिया तारीख के साथ बन गया। लेकिन इससे अभी 40 साल गुजरे थे कि पहली जंग अजीम में 80 लाख लाशें और 2.5 करोड़ माजूर और अपाहज इंसानों की वजूद से जब साबका दरपेश आया तो तरक्की के ये सारे ख्वाब मिसमार हो गए। ये सब एक मलबा बन गए और ये सोचना पड़ा कि नहीं, इंसानियत कितना ही तरक्की कर ले, उसकी अकल कितनी ही आगे बढ़ जाए, कुदरत की ताकतों पर और फितरत के राजों पर उसका कंट्रोल कितना ही ऊंची मंजिल की तरफ न चला जाए, लेकिन तारीख तरक्की की तरफ नहीं जा रही। ये मैंने एक मुख्तसर सा जायजा आपके सामने जो पेश किया, इसका मकसद ये था कि इसको समझे बगैर कुरान ने जो अजीम शान और बेइंतहा फिक्रअंगेज तालीम इस मामले में दी है, उसको आप पूरी तरह न समझ सकेंगे। तारीख के इन सारे नजरियात पर अगर आप गौर करेंगे तो इसमें आपको 3 चीजें नुमाया नजर आएंगी। पहले आप ये देखेंगे कि इसमें एक जबरियत है। हम कौमों को इंसान के ऊपर प्रयास करें और इंसानी जिंदगी के ऊपर प्रयास करें, इंसान मजबूर है। वो बच्चा होगा, जवान होगा, बूढ़ा होगा, मौत की आगोश में जाएगा। इसमें उसके कसब का, उसके फेल का, उसके अखलाक का कोई दखल नहीं है। वो मजबूरन चारों नाचार कब्र की तरफ अपना सफर तय करता है। अगर हम ये कहें कि नहीं, तारीख में लाजमन तरक्की हो रही है, जब भी इंसान मजबूर है तो वो तरक्की के पीछे पीछे चले। अगर हम ये कहें कि नहीं, तारीख के अंदर सारी तरक्की मादी कुव्वतों का और मादी अवामिल का और साइंस का और टेक्नोलॉजी का नतीजा है, तो ये भी वो चीजें हैं कि जो इंसान को मजबूर करती हैं। जबरियत और मादियत, ये उन तमाम नुक्ताए नजर का खुलासा है कि जो इंसान ने तारीख के बारे में कायम किए हैं। तारीख के बारे में गुफ्तगू सिर्फ फलसफियाना अहमियत नहीं रखती, बल्कि इसकी बड़ी जबरदस्त अमली अहमियत है। इसलिए कि इंसान की ये सारी तगदौ सिर्फ इसलिए नहीं है कि वो अपने क्यों का जवाब हासिल कर ले, बल्कि वो ये भी जानना चाहता है कि क्या कोई नुस्खा ऐसा है और क्या कोई रास्ता ऐसा है कि जो उसको जवाल से बचा सके और रूज की तरफ ले जा सके। और आज सबसे बढ़कर बहसियत मुसलमान के और बहसियत पाकिस्तानी के हमको इस सवाल से दिलचस्पी है और होनी चाहिए। आज कहीं पाकिस्तान के बारे में गुफ्तगू हो तो याद और अफसरदगी और कनूतियत की ऐसी ठंडक महसूस होती है कि जो हुस्नों को मुंजमद कर डाले। या मजम्मत और तबर्रेबाजी और बुराइयों की एक ऐसी दास्तान होती है जिसके साथ के गैज़ गज़ब की हरारत शामिल होती है। और जिस गुफ्तगू में भी आप शरीक हो जाएं और जिस महफिल में भी आप बैठ जाएं, बहुत कम आपको उम्मीद के चिराग जलते हुए नजर आते हैं। और इसकी वजह भी जो मुल्क हमने आज से 25 साल पहले 35 साल पहले हासिल किया था, तकरीबन
4 दिहाइयां हो रही हैं, बल्कि उसका तकरीबन 25 साल बाद उसके 2 टुकड़े हो गए। और आज हम कौमी जिंदगी के जिस पहलू को भी लें, सिवाय मरसिया पढ़ने के और कम है कि जो उसका हासिल हो। वैसे मुसलमान के वो तहजीब और वो कौम जिसने 1000 साल तक दुनिया के ऊपर हुक्मरानी की और उरूज की बड़ी मंजिलें तय की, पिछले 250-300 साल में एक एक करके हमारे इलाके, हमारी हुकूमतें और हमारी कौमें यूरोप के गुलाम बनती चली गई। इंडोनेशिया गया, हिंदुस्तान गया, अल्जीरिया गया, मोरक्को गया, नाइजीरिया गया, और बिलाखिर दूसरी जंग अजीम के बाद अगर हम पलट कर मुसलमान दुनिया पर निगाह डालें तो सऊदी अरब और अफगानिस्तान जैसे 2-4 मुल्कों को छोड़कर कोई मुसलमान मुल्क आजाद नहीं था। और आज आजादी के सारे दावों के बावजूद इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि मुसलमान अपनी किस्मत की तामीर के लिए आजाद नहीं है। एक छोटा सा 30 लाख का मुल्क जिसका खंजर उसके कल्ब के अंदर दिया गया है, वो उसका मुकाबला करने से भी कासिर है। हमारे पास पेट्रो डॉलर हैं, हमारे पास इंसानी वसाइल जराए हैं, हमारे पास बेहतरीन दुनिया के खित्ते हैं, हम दुनिया की शाहराहों और गुजरगाहों के ऊपर वाक़ हैं, लेकिन इसके बावजूद दुनिया के अंदर बेवजन है। चुनांचे तारीख की यह दास्तान हमारे लिए सिर्फ इल्मी जस्तजू और फलसफियाना काविश की हैसियत नहीं रखती, बल्कि हमें इससे गहरी दिलचस्पी इसलिए भी होनी चाहिए कि क्या वो नुस्खे जो हमारे मशरक़ से लेकर मगरब तक हमारी कौमों को पिला रहे हैं, उनके जरिए हमारी कौमें या पाकिस्तान उरूज की मंजिलों की तरफ जा सकेगा? क्या वो टेक्नोलॉजी और साइंस जिसको हम पेट्रो डॉलर देकर हासिल कर रहे हैं, इससे हमारी कौमें तरक्की की मंजिलें तय कर लेंगी? क्या माशी तरक्की के वो 5 साला मंसूबे जो एक के बाद एक हम वज़ा कर रहे हैं और अमली जामा पहना रहे हैं, क्या फिर वाकई उनके जरिए हमारी कौम उरूज की मंजिल तक पहुंच सकेगी? इन सारे नुस्खों के अंदर की हकीकत क्या है? चुनांचे इस सवाल की अहमियत, जैसा मैंने अर्ज किया, सिर्फ इल्मी और फलसफियाना नहीं है, बल्कि इस सवाल की अहमियत हमारे लिए बड़ी अमली है। और इसीलिए जरूरी है कि हम गौर करें कि कुरान मजीद इसका क्या जवाब देता है। कुरान मजीद की रोशनी में, और जैसा मैंने कहा कि बड़ा जबरदस्त, अगर दावे का लफ्ज किताब इलाही के लिए सही हो तो मैं कहूंगा ये बड़ा जबरदस्त दावा है जो कुरान ने किया है कि कौमों का उरूज जवाल न मादी कुव्वतों का पर मुनसर है, न साइंस और टेक्नोलॉजी का इसके अंदर दखल है, न इल्मी तरक्कियों पर इसका इन्हिसार है, बल्कि ये खालिसतन अखलाकी और मानवी अक़दार के ऊपर मुनसर है। ये इंसान के अखलाकी कस्ब आमाल का नतीजा है। इसके नतीजे में कौमें या उरूज की तरफ जाती हैं और या नीचे जाती हैं। और यहाँ पर कुरान मजीद ने बहुत वजाहत के साथ कौमों का जो बयान किया है वो फर्द की जिंदगी से बिल्कुल मुख्तलिफ है। फर्द इस बात के ऊपर मजबूर है कि वो मौत की तरफ जाए और इसमें उसकी अखलाकी जिंदगी का कोई दखल नहीं है। अगर कोई सालेह होगा तो उसको भी मौत दरपेश आएगी, और अगर कोई फासिक होगा तो उसको भी मौत का साबका होगा। लेकिन कौमों के बारे में कहा गया है कि ऐसा नहीं है। कौमें लाजमन मौत से हमकिनार नहीं होंगी। उनकी मौत इसलिए नहीं होती, इसलिए होती है कि उन्होंने नफ्स के ऊपर जुल्म किया है, हालांकि फर्द की मौत का कोई ताल्लुक उसके अपने नफ्स के ऊपर जुल्म से नहीं है। ये कोई नागुज़ीर अमल नहीं है जो लाजमन दरपेश आए, बल्कि जिस तरह एक फर्द अपनी अखलाकी जिंदगी में इस बात के लिए आजाद होता है कि वह अच्छा बनना चाहे तो अच्छा बन सकता है और बुरा बनना चाहे तो बुरा बन सकता है, इसी तरह कौमें भी इस बात के लिए आजाद हैं कि वह अच्छाई की रविश पर चलना चाहें तो अच्छाई की रविश पर चल सकती हैं, तरक्की की राहें तय कर सकती हैं, अखलाकी और मानवी अक़दार हासिल कर सकती हैं, और वो बुराई की तरफ जाना चाहें, अपने ऊपर जुल्म करें, दुनिया के अंदर जुल्म और फसाद का दरवाजा खोलें तो वह तबाही की तरफ भी जा सकती है। फिर ये अमल जो है ये ऐसा भी नहीं है कि जो लौटाया न जा सके। आदमी जवान होने के बाद बच्चा नहीं बन सकता और बूढ़ा होने के बाद जवान नहीं हो सकता, लेकिन कौमें गिरावट की तरफ जाने के बाद फिर उरूज की तरफ आ सकती हैं। अगर ये बात सही न होती तो गिरी हुई कौमों के सामने अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम अपनी दावत लेकर खड़े न होते, इसलिए कि वो जानते थे ये नुस्खा ऐसा है कि जिससे कौम कितना ही नीचे गिर चुकी हो, लेकिन अगर वो चाहे तो दोबारा उरूज की तरफ जा सकती है। और उन्होंने कौमों से इस बात का वादा भी किया और इसका मलजा भी सुनाया और इसकी खुशखबरी भी दी कि अगर तुमने ये अखलाकी और मानवी और रूहानी दावत कबूल कर ली तो बिलाखिर तुम उरूज की तरफ जा सकोगे। फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अरब के लोगों के सामने ये मलजा सुनाया कि अगर तुमने मेरी दावत मान ली तो तुम अरब और अजम दोनों के मालिक बन जाओ।
चुनाचे इसका इंसार न साइंस पर था, न टेक्नोलॉजी पर था, न मादी तरक्की के ऊपर था, न माशी तरक्की के मंसूबों पर था, बल्कि इसका सारा इंसार उस दावत के ऊपर था जिसको कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम ने पेश किया। गोया कि अंग्रेजी में हम यूं कहेंगे, कौमों के जवाल का अमल जो है वो इर्रिवर्सिबल नहीं है और जब भी चाहे इसको बदला जा सकता है। कभी भी कोई मुकाम ऐसा नहीं है जहां पर यास और मायूसी और अफसरदगी जगह ले। जब भी कोई कौम चाहेगी वो अपने आप को ऊपर उठा सकती है। कुरान ने इस बात को मुख्तलिफ अंदाज से वाज़ेह किया है और हर दफा यही बात कही है कि इसका ताल्लुक सिर्फ आमाल से और अखलाक से है। हल यहलकु इल्लल कौमुल फासिकून, और क्या किसी को हिलाक किया जाता है सिवाय उन कौमों के कि जो फिस्क का रास्ता अख्तियार करें। तो तिलकल कुरा अहलकनाहुम लम्मा ज़लमू, और हमने इन बस्तियों को उस वक्त तबाह कर दिया जब उन्होंने जुल्म का रास्ता अख्तियार किया। ज़हरल फसाद फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत, जो लोगों के हाथों ने कमाया उसकी वजह से जमीन में फसाद मचा और उसकी कोई और वजह नहीं थी। आज को देखो, उन्होंने जब ये नारा बुलंद किया कि मैं अशद्द मिन्ना कुव्वा, और इसके गुरूर के अंदर आ गए तो उनको हमने हिलाक कर दिया। ये आज थे, इन्होंने अपने रब की आयात में झगड़ा किया, उसके रसूलों की नाफरमानी की, सरकशों की पैरवी की, वह तबऊ अम्र कुल्ल जब्बारी नमीर तफद्दुलन लिक़ौमिन आद, तो हमने आग को उठाकर फेंक दिया। जिस कौम को भी जवाल से तबाही से साबका दरपेश आया वो सिर्फ इसलिए कि उसने बगावत की, नाफरमानी की, बदअमली की, जुल्म की, फसाद की राह अख्तियार की। एक पूरी तहजीब की मिसाल दी, कानत आमिनतन मुतमइन्नतन यातिहा रिज़्क़ुहा रग़दन मिन कुल्लि मकान, कि हर तरफ से माशी तरक्की के दरवाजे खुले हुए थे, रिज़्क़ बेपनाह आ रहा था। तो कफरत बिअनअमिल्लाह, तो उसने अल्लाह की नेमतों से की नाशुक्री की। अज़ाक़हा अल्लाहु लिबासल जु'i वल खौफ़ि बिमा कानू यस्नऊन, तो भूख और खौफ का लिबास हमने पहना दिया इसलिए कि जो उनके आमाल थे उसकी वजह से। वजह ये नहीं थी कि वो साइंस के दौर में पीछे रह गए थे, वो टेक्नोलॉजी के दौर में पीछे रह गए थे, उनके पास माशी तरक्की के पंसारा मंसूबे नहीं थे, बल्कि इसलिए कि बिमा कानू यस्नऊन, जो वो आमाल करते थे उसकी वजह से हमने उनको ये लिबास पहनाया। अगर बग़ैर आफात अर्ज़ी और समावी किसी कौम को तबाह करती दिखाई दें तो भी कुरान कहता है कि ये जिम्मेदारी इन आफात अर्ज़ी और समावी के ऊपर नहीं है बल्कि इंसान के ऊपर है। कोई था कि हमने उसके ऊपर पत्थरों की बारिश भेज दी, कोई था कि उसको कड़क में आकर पकड़ लिया, किसी को हमने जमीन में बसा दिया और किसी को हमने पानी में गर्क कर दिया। लेकिन ये न समझना कि इनकी तबाही कड़क और जलजले और तूफान की वजह से हुई। तो कुल्लन अखज़ना बिज़ंबिही, हमने हर एक को अगर पकड़ा तो उनके गुनाहों की तादाद से पकड़ा। वमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, अल्लाह ताला ने उनके ऊपर कोई जुल्म नहीं किया बल्कि वो अपने ऊपर आप जुल्म करते थे। ये कुरान का इतना खुला वाज़ेह बैजन सबक है कि मुमकिन नहीं है कि इंसान कुरान को पढ़े और उस गलतफहमी के अंदर मुब्तला हो कि कौमों की तरक्की मादी अवामिल के ऊपर और मादी अनासर के ऊपर मुनहसर है। वो क्या चीजें हैं और वो कौन सी अक़दार हैं कि जो कौमों को उरूज की तरफ लेकर जाती हैं। कुरान मजीद के मुताले से मैंने ये नतीजा निकाला है कि ये 4 अक़दार हैं कि जिन पर कौमों की तरक्की मुनहसर है। एक ईमान, दूसरे तक़वा, तीसरे सब्र और चौथे इस्तिग़फ़ार। और कुरान मजीद की बेशुमार आयात इन चारों सिफात के फैसला कुन होने के ऊपर दलील हैं। वलौ अन्ना अहलल क़ुरा आमनू वत्तक़ौ लफ़तहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाइ वल अर्ज़, अगर बस्ती वाले ईमान और तक़वा का रास्ता अख्तियार करते तो हम उनके ऊपर आसमानों से भी और जमीन से भी बरकतों के खजाने इनको लुटा देते। यहां पर गौर करने की बात यह है कि ईमान के साथ और तक़वा के साथ हमारे सामने रूहानी इनामात आते हैं, अखलाकी इनामात आते हैं, जन्नत और दोज़ख की बात आती है। लेकिन कुरान ने दुनिया की तरक्की को भी ईमान और तक़वा के साथ मशरूत किया है कि अगर वो ईमान और तक़वा का रास्ता अख्तियार करते तो हम फिर उनके ऊपर आसमान और जमीन से बरकत नाज़िल करते। इसी तरह फरमाया गया है कि तस्बिरू व तत्तकू ला यदुरुकुम कैदुहुम शैआ, तुम्हारी तादाद कितनी ही कम क्यों ना हो, लेकिन अगर तुम्हारे अंदर सब्र हो और तक़वा हो तो तुम्हारे दुश्मनों का कोई कैद और कोई तदबीर और कोई साजिश तुमको नुकसान नहीं पहुंचा सकती। खास तौर पर यह आयत काबिल गौर है आज हमारे जमाने में, जब हम अपने हर कौमी सानहे के लिए और हर कौमी मुसीबत के लिए उन साजिशों को तलाश करते फिरते हैं तो जो हमारे दुश्मन हमारे खिलाफ करते हैं। कुरान का बयान बिल्कुल साफ है कि अगर तुम्हारे अंदर सब्र हो
اور تمہارے اندر تقویٰ ہو تو تمہارے دشمنوں کا کوئی کیس، کوئی سازش، کوئی مکر، کوئی تدبیر تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ بنی اسرائیل جو مصر کے اندر مغلوب تھے اور محکوم تھے اور انتہائی ذلت کی اور مصیبت کی زندگی گزار رہے تھے، قرآن میں قوم ان کو کمزور بنا دیا گیا تھا، ان کو ہم نے مشارق الارض و مغاربہا، دنیا کے مشرق اور مغرب کی وراثت سپرد کر دی۔ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا، اور بنی اسرائیل کے اوپر اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں تمام ہوئی اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ انہوں نے صبر کی روش اختیار کی اور ان کے اندر صبر کی صفت پیدا ہوئی۔ چوتھی چیز استغفار ہے، اور شاید آپ تعجب کریں استغفار جس کے معنی گناہوں کی معافی مانگنا ہے، اس کا قوم کے عروج سے کیا تعلق اور اس کا دنیاوی ترقی سے کیا تعلق؟ لیکن آپ کو شاید قرآن کی اس آیت کو دوبارہ سن کر کچھ حیرت ہو کہ قرآن نے جہاں بھی استغفار کی دعوت دی ہے اس کے ساتھ بھی اس نے مادی ترقیوں کا وعدہ کیا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی کہ اللہ کی آگے استغفار کرو اور توبہ کی روش اختیار کرو۔ یرسل السماء علیکم مدرارا ویزدکم قوۃ الی قوۃ، وہ تمہارے اوپر آسمان سے بارش پانی کے دہانے کھول دے گا اور تمہاری قوت میں قوت سے اضافہ کرتا چلا جائے گا۔ نوح علیہ السلام نے رات اور دن اپنی قوم کو پکارا اور کھلے میں بھی دعوت دی اور چھپے میں بھی دعوت دی، تو کیا کہا؟ فقلت استغفروا ربکم، میں نے ان سے کہا کہ اپنے رب کے آگے استغفار کرو، وہ بخشنے والا ہے۔ اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، وہ تمہیں اموال سے بھی مدد دے گا، تمہاری تعداد بھی بڑھائے گا، تمہارے لیے کھیتیاں بھی اگائے گا، پیداوار بھی بڑھائے گا اور اس پیداوار کے لیے ذرائع پانی بھی پیدا کرے گا، آسمان کے دہانے بھی کھول دے گا۔ یہ کیا بات حیرت انگیز نہیں ہے کہ استغفار کا وہ عمل جس سے ہمارے ذہن میں یہ تصور آتا ہے کہ صرف ہمارے گناہ معاف ہوں گے اور آخرت میں ہم جنت میں داخل ہوں گے، اللہ تعالیٰ نے اسی استغفار کے عمل کے ساتھ اس دنیا کی ساری مادی ترقیوں کا وعدہ فرمایا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایمان اور تقویٰ اور صبر اور استغفار کے اندر آخر وہ کیا راز ہے جس کی بنیاد پر قومیں ترقی کی شاہراہ پر آگے بڑھ سکتی ہیں؟ ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ اس بات کو سمجھنے کے لیے آپ یہ جان لیجئے کہ قرآن کی لغت میں، قرآن کی اصطلاح میں، قرآن کی دعوت میں ایمان صرف ایک لفظوں کے فارمولے کو زبان سے ادا کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ وہ ایسے گروہوں کا ذکر کرتا ہے کہ جو لفظوں میں زبان سے ایمان کا اقرار کرتے ہیں لیکن ان کے دلوں کے اندر ایمان داخل نہیں ہوا ہے۔ ایک جگہ فرمایا کہ وہ لوگ جو کہ زبان سے تو کہتے ہیں کہ آمنا بافواہہم ولم تؤمن قلوبہم، لیکن ان کے دل ایمان نہیں لائے۔ ایک اور گروہ کا ذکر فرمایا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، ان سے کہو کہ ہم نے اطاعت قبول کر لی، ولیکن قولوا اسلمنا فلما يدخل الايمان في قلوبكم، لیکن ایمان کبھی تمہارے دلوں کے اندر داخل نہیں ہوا۔ تو یہ ایمان کیا ہے؟ یہ ایمان دراصل وہ ہے کہ جس میں آدمی اپنی پوری زندگی کا سودا اس ایمان کے عوض چکا دیتا ہے۔ یہ وہ ایمان ہے کہ جو دل کے اوپر بھی اور دماغ کے اوپر بھی اور عمل کے اوپر بھی اور ساری زندگی کے اوپر بھی غالب ہوتا ہے۔ ایمان کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ زندگی کے اندر ایک ہدف اور ایک مقصد ہو، جس پر ایمان لائے ہیں اسی کی خاطر پوری زندگی گزرے گی۔ یہ پوری زندگی کا سودا ہے جس میں کہ زندگی آدمی فروخت کر دیتا ہے، اور ایمان کے ذکری معنوں کے اعتماد کے، بھروسے کے، یقین کے، اپنے آپ کو ثبوت کرنے کے ہیں، لیکن ایمان کا پہلا رکن جو ہے وہ محبت ہے۔ اور اگر آپ غور کریں تو قومی زندگی میں ساری خرابیاں اسی محبت کی خرابی کا نتیجہ ہے۔ جب محبت کے معیار الٹ پلٹ ہو جاتے ہیں اور وہ محبتیں غالب آ جاتی ہیں جن کو وہ غالب نہیں آنا چاہیے، مال کی محبت اور دنیا کی محبت اور خاندان کی محبت اور قبیلے کی محبت اور اپنی نسل اور رنگ کی محبت اور اپنی زبان کی محبت، تو پھر قوم زوال کی طرف جانا شروع ہو جاتی ہے۔ اور جب ان کے پاس ایسا مقصد ہو کہ جو ان ساری محبتوں کے اوپر غالب آ جائے تو پھر یہ ساری محبتیں مغلوب ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے قرآن نے فرمایا ہے کہ ایمان کا پہلا رکن اللہ کی محبت ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان لانے والے ہر چیز سے بڑھ کر، نسل سے اور قوم سے اور رنگ سے اور مال سے اور دولت سے اور مالی ترقی سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں۔ ایمان کا لازمی ثمرہ صحیح جوہد بھی ہے، اس لیے کہ زندگی کا اگر مقصد ہو تو اس کی طلب اور اس کی طرف دوڑنا اور اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا یہ اس کا لازمی تقاضا ہے۔ یہاں تک قرآن نے یہ بھی کہا ہے کہ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم اولئک ھم الصادقون۔
مومن وہ ہیں کہ جو ایمان لائیں جس میں شک نہ ہو، اور پھر وہ اللہ کی راہ میں جہاد کریں اپنے مالوں سے بھی اور جان سے بھی، اور یہی لوگ اپنے ایمان کے دعوے میں سچے ہیں۔ پھر ایمان سے مایوسی کی جڑ کٹ جاتی ہے، اس لیے کہ ایمان اور مایوسی دونوں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے۔ اللہ کی رحمت سے وہی مایوس ہوتا ہے جو کافر ہو یا گمراہ ہو چکا ہو۔ خوف اور حزن اور بیماری، یہ پریشانی، فکر، یہ ساری چیزیں ایمان سے ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے ایمان کی حیثیت ہے کہ وہ فرد کی ذات کو بھی مربوط کر کے ایک مقصد کے اوپر متفق کر دیتا ہے، اور وہ پورے قومی مسائل کو بھی مربوط کر کے ایک ہدف کے اوپر لگاتا ہے، اور اس ہدف کا مقصد اور اس کا عشق اور اس کی محبت ہر چیز کے اوپر غالب ہوتی ہے، اور پھر انسان اس کے پیچھے چلتا ہے اور اپنی پوری قوتیں لگاتا ہے۔ تقویٰ کے معنی اپنے آپ کو بچانا ہے، لیکن اگر آپ ذرا غور کریں تو اس کے اندر بڑے معنی پوشیدہ ہیں۔ ہم اپنے آپ کو کس چیز سے بچاتے ہیں؟ اس چیز سے بچاتے ہیں جو ہم کو نقصان پہنچانے والی ہے۔ اس کے معنی یہ ہے کہ تقوی کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ ہم صحیح اور غلط کا اور نیکی اور بدی کا ایک معیار قبول کریں۔ ہم یہ مانیں کہ دنیا کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم کو نقصان پہنچانے والی ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ ہم کو فائدہ پہنچانے والی ہیں، اور اس کے بعد ہم اس کو مانیں بھی اور تسلیم بھی کریں، اور اس کی پابندی کرنے کی قوت اور طاقت اور استعداد بھی ہمارے اندر موجود ہے۔ تقویٰ ظاہری مظاہر سے زیادہ اس قوت اور استعداد کا نام ہے جس کے بل پر ہم جس چیز کو غلط سمجھتے ہوں اس سے رک جائیں، اور جس چیز کو صحیح سمجھتے ہوں اس کی طرف جائیں۔ تو غلط وہی چیز ہے کہ جو اللہ کی جس پر کہ ہمارا ایمان ہے اس کو ناراض کرنے والی چیز ہو، اور صحیح وہ چیز ہے جو اس کو خوش کرنے والی چیز ہو۔ قرآن نے بار بار اس بات کو واضح کیا ہے کہ کیونکہ تقویٰ قوت اور استعداد کا نام ہے، اس لیے تقویٰ کا اصل مقام انسان کا دل ہے۔ جو اللہ کے شاعر کا احترام کرتا ہے فَإِنَّهَا تَقْوَى الْقُلُوبِ، تو یہ اصل میں قلوب کا تقویٰ ہے۔ جو نبی کریم علیہ السلام کے سامنے اپنی آواز پست کرتے ہیں، اولئک امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ، ان کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے جانچ لیا ہے۔ تیسری صفت صبر ہے۔ صبر بالکل اس کا چاروں صفات کا لازمی حصہ ہے۔ صبر کے معنی بے بسی کے نہیں ہیں، اور صبر کے معنی عجز اور بے چارگی کے بھی نہیں ہیں، بلکہ صبر ارادے اور عزم کی قوت کا نام ہے، جس کے بل پر جو مقصد ہے، جو ہدف ہے، جس پر ایمان ہے، جو مقصود ہے، جس سے محبت ہے اور جس کی طرف جانا ہے، جو صحیح اور غلط کا معیار ہے، اس پر استقامت کے ساتھ ثابت قدمی کے ساتھ آدمی اپنے آپ کو باندھ لے۔ صبر کے ایک لغوی معنی باندھ لینے کے ہیں، اور صبر جم جانے کے معنی میں ہے، اور صبر پھر اسلام میں جو بھی پیش آئے اس کو تحمل کے ساتھ سہنے کے معنی ہے۔ صبر کے اندر پھر جوش طلب اور صحیح عمل بھی شامل ہے، اس لیے کہ صبر اسی وقت ہوگا جب اپنے مقصد کا آدمی تعین کرے، صحیح و غلط کے معیار کو متعین کرے، اور اس کے اوپر جم کر اس کے حصول کی جدوجہد کرے۔ صبر کے ذریعے یہ قوموں کی زندگی کے اندر ربط، اور جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کوہیژن، پیدا ہوتا ہے، انتشار سے وہ محفوظ رہتے ہیں۔ قرآن نے بھی ایک دوسرے کے ساتھ جڑنے کے لیے صبر کا لفظ استعمال کیا ہے۔ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، اپنے آپ کو صبر کے ساتھ باندھ لو ان لوگوں کے ساتھ تو تمہاری طرح اللہ کے طلبگار ہیں اور اس کو صبح شام پکارتے ہیں۔ چوتھی صفت استغفار کی صفت ہے، اور یہ سارے انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت کا بالکل بنیادی جزو ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى الْجَنَّةِ وَالْمَغْفِرَةِ، اللہ تم کو بلاتا ہے اور پکارتا ہے جنت و مغفرت کی طرف۔ سارعوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، سابقوا إِلَى مغفرة من ربكم، تیزی کے ساتھ آگے بڑھو، ایک دوسرے کے ساتھ بازی لے جانے کی کوشش کرو مغفرت کی طرف اور جنت کی طرف۔ استغفار کی اہمیت کیوں ہے؟ ذرا آپ تھوڑا سا غور کریں گے تو آپ کی سمجھ میں آسانی کے ساتھ آئے گا کہ استغفار کی اصل بنیاد یہ ہے کہ ہم نہ صرف یہ کہ صحیح اور غلط کا احساس رکھیں اور اس کے اوپر یقین رکھیں اور غلط سے بچنے اور صحیح کو کرنے کی قوت اور استعداد رکھیں، بلکہ ہر وقت چوکس رہیں، نگہبان رہیں، نگرانی کرتے رہیں، احتساب کرتے رہیں، اور جہاں غلطی کا احساس ہو تو اس غلطی کا اعتراف بھی کریں، اس کی تلافی بھی کریں، اور اس کے برے عواقب سے بچنے کی کوشش بھی کریں۔ افراد کی زندگی بھی اور قوموں کی زندگی بھی صحیح راہ پر عروج کی طرف اسی وقت جاتی ہے جب قومیں اپنے احتساب کے اس عمل سے گزرتی ہیں۔ حدیثوں میں اس بات کو بہت صاف کیا گیا ہے کہ استغفار کی اسپرٹ یہ ہے کہ آدمی گناہوں کا اعتراف کرے، اس بات کو سمجھے کہ اس کے برے نتائج اور عواقب اس کو پیش آنے والے ہیں، اور اس کے بعد رجوع کرے اس سرچشمے کی طرف، اس ذات کی طرف کہ جو اسے محفوظ کرنے والی۔ تو گویا استغفار کی صفت بھی انسانی اجتماعی دونوں زندگیوں کے اندر قوموں کی ترقی کے لیے ناگزیر ہے۔ اب آپ ان چاروں چیزوں کو جمع کر کے دیکھیں تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کیوں اتنی بنیادی اہمیت کی حامل ہے۔
جب تک قوم کے سامنے مقصد نہ ہو اور اس کا عشق اس کے اوپر غالب نہ ہو، اور اللہ کی رضا سے بہتر اور کون سا مقصد ہو سکتا ہے، اور جب تک اس کے اندر اتنی استعداد اور قوت نہ ہو کہ جس کو صحیح کہے اس کے پیچھے چلے، جس کو غلط کہے اس سے بچ جائے، یہ نہ ہو کہ ہم زبانوں سے بات کہتے رہیں کہ یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے، اس میں قوم کی فلاح ہے اور اس میں اس کا خسران ہے، اور ہمارے اندر یہ قوت اور استعداد نہ ہو کہ جس بات کو غلط کہیں اس سے بچیں اور جس بات کو صحیح کہیں اس کی طرف جا سکیں، اور اس کے بعد ہمارے اندر اتنی قوت ہو کہ جس بات کو ہم نے صحیح سمجھا ہے اس کے ساتھ چمٹے رہیں، ثابت قدم رہیں، اس کی کوشش کرتے رہیں اور اپنا احتساب کا عمل جاری رکھیں، جہاں غلطی ہو اس کا اعتراف کریں اور اس غلطی کے اوپر اس کے برے عواقب سے بچنے کے لیے، اس کے انجام سے بچنے کے لیے کوشش کریں۔ اگر ان چاروں صفات کو آپ سامنے رکھ کر غور کریں، جیسا میں نے کہا، تو آپ اس سے اتفاق کریں گے کہ قرآن نے بالکل صحیح ان پر قوموں کے عروج کو منحصر کیا ہے۔ اب یہاں پر دو سوال شاید آپ کرنا چاہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ آخر پھر ایسا کیوں ہے کہ ہم جو کہ ایمان بھی رکھتے ہیں، تقویٰ بھی رکھتے ہیں، استغفار بھی کرتے ہیں اور صبر بھی کرتے ہیں، قرآن پر بھی ہمارا ایمان ہے، ہم دنیا کے اندر مغلوب ہیں اور کفار غالب ہیں؟ اس کا سیدھا اور صاف جواب یہ ہے کہ ایمان فی نفسہ ہی ایک قوت ہے، اور قدرت کے ترازو کے اندر وزن ایمان کا ہے، نفاق کا وزن نہیں ہے۔ باطل کے اوپر ایمان، جس کے قرآن نے خود اصطلاح استعمال کی وآمنوا بالباطل، تو باطل پر بھی ایمان ہو سکتا ہے، تو باطل پر ایمان حق کے ساتھ نفاق کی روش پر ہمیشہ غالب آئے گا، اس لیے کہ ایمان سے قوت پیدا ہوگی، وہ قوت کا باطل کی خاطر ہو لیکن وہ دنیا کے اندر آگے بڑھے گی، اور نفاق سے آدمی کمزور ہوتا ہے، تضاد سے آدمی کمزور ہوتا ہے۔ نفاق اور تضاد کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہو بلکہ وہ شاید زیادہ غضب اور عذاب اور ذلت اور زوال کا موجب ہو، لیکن یہ کہ اصل چیز دنیا کے اندر جو ہے وہ ایمان ہے۔ جو قومیں کہ دنیا کے اندر غالب ہیں ان کے مقاصد غلط ہیں، ان کے اہداف غلط ہیں، لیکن جو ان کے مقاصد ہیں ان کے اوپر ان کو یقین ہے۔ انہوں نے اپنے لیے جو صحیح اور غلط کو معیار بنایا ہے اس سے ہمیں اتفاق نہ ہو، لیکن وہ اس کی پیروی کرتے ہیں، اس سے منافقت کے ساتھ دعویٰ نہیں کرتے، ان کے اندر احتساب کا عمل موجود ہے، اور جو ان کے مقاصد ہیں ان کے پیچھے وہ چلتے ہیں۔ لوگ امریکہ کی مثال دیتے ہیں کہ امریکہ ترقی کی چارہ پر کیسے پہنچا۔ جنہوں نے امریکہ کی تاریخ پڑھی ہے وہ جانتے ہیں کئی برسوں تک ان امریکنوں نے جنہوں نے اس قوم کو آج اس مقام تک پہنچایا ہے، بڑی محنت کے ساتھ، لگن کے ساتھ، صبر کے ساتھ پورے وسائل کو فتح کیا جس کے ذریعے امریکہ اس مقام تک پہنچا۔ خود یورپ نے پوری دنیا کے اوپر جو غلبہ حاصل کیا، ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ اس سے سائنس کا نتیجہ ہے، کہ اس کی ٹیکنالوجی کا نتیجہ ہے، لیکن اگر آپ یورپ کی تاریخ پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ جس جذبے نے یورپ کی قوموں کو دنیا سے، یورپ سے باہر نکال کر دنیا کی تسخیر کے لیے روانہ کر دیا، وہ باربیرینز کو، ویشیوں کو تہذیب کا سبق دینے کا جذبہ تھا، اور یہ مقصد تھا جس کا عشق، جس کی محبت ان کو دنیا کے کونے کونے تک لے گئی۔ جس نے بھی 11ویں صدی کے کروسیڈ سے لے کر اور 17ویں صدی کے یورپ کی تاریخ پڑھے گا اس کو ہر جگہ ہی نظر آئے گا کہ اصل مقصد یہ تھا کہ دنیا کو ہم کو تہذیب کا درس دینا ہے۔ پھر اسلام کی مثال آپ کے سامنے ہے، نہ سائنس تھی، نہ ٹیکنالوجی تھی، تعداد میں بھی کم تھے، اسلحہ بھی کم تھے، لیکن جب ایک مقصد کا عشق ان کے اوپر غالب ہوا تو پھر وہ دنیا کے اندر پھیلتے چلے گئے، اور 100 سال کے اندر انہوں نے ایک ایسی تہذیب کی بنیاد ڈال دی جو کہ اب بھی زندہ ہے اور 1000 سال دنیا کے اوپر غالب رہی۔ اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ میں ایمان کی اور تقویٰ کی اور صبر کی اور استغفار کی کوئی مادی تعبیر کرتا ہوں۔ میں نے صرف یہ کہا کہ جہاں اس کا فقدان ہے صحیح بات کے لیے وہ مغلوب ہوگا، اور جہاں یہ موجود ہے وہ غلط بات کے لیے ہو وہ غالب ہوگا۔ پھر مسلمان امت کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اس سے الگ ایک اور قانون بھی بیان کیا ہے، اور وہ قانون یہ ہے کہ مسلمان امت کا ایک کانٹریکٹ ہے، ایک عہد ہے اللہ تعالیٰ سے، اور جب تک یہ امت اسی عہد کو پورا نہیں کرے گی یہ دنیا کے اندر غالب نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم یہ چاہیں کہ ہم یورپ کی قوموں کی طرح اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر، قرآن کو چھوڑ کر صرف مادی اور معاشی مقاصد کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں تو ہمارے لیے وہ وعدہ پورا نہیں ہوگا کہ اس کے ذریعے ہم ترقی کی منزلوں تک پہنچ جائیں۔ اس پوری صدی کی تاریخ اس حقیقت کے اوپر گواہ ہے۔ میں آپ کے سامنے صرف ایک مثال پیش کرتا ہوں۔ اس صدی کے شروع میں دنیا کے 2 ملکوں نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ ہماری ترقی مغرب کی پیروی کے اندر پوشیدہ ہے، ایک ترکی اور دوسرا جاپان۔ ان دونوں نے اس صدی کے شروع میں اپنے سفر کا آغاز کیا۔ آج آپ جانتے ہیں کہ جاپان دنیا کی 5 بڑی طاقتوں میں سے ایک طاقت ہے، اور ترکی ابھی تک اسی مقام پر ہے کہ جہاں سے اس نے سفر کا آغاز کیا۔ حالانکہ انسانی وسائل کے لحاظ سے اور ان طریقوں کی پیروی کے لحاظ سے جو طریقے کے مغرب میں ترقی تک لے گئے، دونوں نے کوئی فرق نہیں کیا۔ ترکی نے تو وہ قانون بھی وہی اختیار کیا
وسائل بھی وہی اختیار کیے, تہذیب وہی اختیار کی, یہاں تک کہ لباس بھی اختیار کر لیا, لیکن وہ ترقی کے منازل طے نہیں کرتا. یہ اس بات کی واضح مثال ہے کہ مسلمانوں کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ مادی وسائل کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں اور عروج کی اشارات کے اوپر آگے بڑھ سکیں. اب آپ اگر اپنی قوم کا جائزہ لیں تو آپ کو اس بات میں تعجب نہیں ہونا چاہیے کہ 25 سال میں یہ ملک 2 ٹکڑے کیوں ہو گیا. آپ کو اس بات سے تعجب نہیں ہونا چاہیے کہ 67 کی جنگ میں ایسا کیوں ہوا کہ کروڑوں کی تعداد لاکھوں سے شکست کھا گئی. ایسا کیوں ہوا کہ ہمارے ہوائی جہاز زمین پر کھڑے کھڑے تباہ ہو گئے. ایسا کیوں ہوا کہ ہمارے کمانڈرز نے میزائل کی پوری بیسیں دشمن کے آگے سرنڈر کر دی. ایسا کیوں ہے کہ آج ہم تعداد میں 100 گنا ہونے کے باوجود اپنے دشمن کو مغلوب نہیں کر سکتے. آپ کے سامنے مثال موجود ہے کہ لبنان میں ایک چھوٹا سا گروہ بھی مسلمانوں کا جب اپنے مقصد کے عشق سے سرشار ہو کر کھڑا ہوا اور مرنے کے لیے تیار ہو گیا تو اس نے اس طاقت کا ناسفہ بند کر دیا. ہم نے پچھلے پاکستان کے قیام کے بعد پورے 40 سال میں اس قوم کو صرف ایک مقصد دیا اور وہ معاشی ترقی کا مقصد. ہم نے 5 سالہ منصوبے بنائے تو اسی کے لیے بنائے. ہم نے وسائل وقف کیے تو اسی کے لیے کیے. ہم نے تعلیم کے بارے میں غور کیا کہ ہم سائنس اور ٹیکنالوجی کے اندر پیچھے کیوں ہیں, اور ہر طرف سے ہر جگہ مجھے پورے ادوار یاد ہیں اس میں کہ ساری تعلیم قوم کو دی جاتی رہی اور یہ زہر اس کی رگ رگ میں پلایا جاتا رہا. جب معاشی ترقی مقصود ٹھہری تو پھر قوم کی ترقی سے پہلے صوبے کی ترقی کیوں نہ ہو, اور صوبے سے پہلے محلے کی کیوں نہ ہو, اور محلے سے پہلے میرے گھر کی کیوں نہ ہو. اور آپ چاہے دیکھیں تو سارے امراض کا علاج اسی فلسفے, سارے امراض کی جڑ اسی فلسفے کے اندر موجود ہے. پہلے رشوت لوں گا تاکہ میرا گھر بنے, اس سے آگے بڑھوں گا تو اپنے صوبے کا سوچوں گا کہ سندھ ہو یا بنگال ہو یا پنجاب ہو یا سرحد ہو, اس کی ترقی ہونا چاہیے. اس لیے کہ 2 کس بات کی ہے, 2 تو معاشی ترقی کی ہے. مقصد کیا ہے معاشی ترقی؟ ہمارے خدا, میں لفظ استعمال کر رہا ہوں ذرا انگریزی سے لے کر, انگریزی میں خدا کا لفظ اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں بلکہ دوسرے خداؤں دیوتاؤں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. ہمارے دیوتا کیا ہے؟ گراس نیشنل پروڈکٹ, ریٹ آف گروتھ کیا ہے؟ ہمارا معیار زندگی بلند ہونا چاہیے. آپ سارے سارے وزراء جو کہ اس سے پہلے گزرے ہیں ان کی تقریریں آپ اٹھا کر دیکھ لیجئے, سن 48 سے لے کر 49 سے لے کر آپ دیکھیں گے کہ ہم نے پوری قوم کو صرف یہی ایک مقصد دیا ہے. اور اس کے نتیجے میں اگر آج ہم بیٹھ کر رونا روتے ہیں, کرپشن ہے, رشوت خواری ہے, لوگ ایمانداری سے کام نہیں کرتے, اپنے فرائض ادا نہیں کرتے, تعلیم تباہ ہے, تجارت کے اندر یہ حال ہے, تو یہ ہمارے ہی اعمال کا نتیجہ ہے. وما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون. اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا بلکہ انسان اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں. اور آج بھی جس طرح مجھے اس بات کا یقین ہے کہ اس پر شام ہے اور اب رات آئے گی, مجھے اس بات کا یقین ہے کہ ہم کتنی ہی کوشش کیوں نہ کر لیں اور کتنے ہی منصوبے کیوں نہ بنا لیں اور کتنا ہی ہم معاشی ترقی کیوں نہ کر لیں, لیکن 100 سال کے بعد بھی یہ قوم اسی مقام پر کھڑی ہوگی جس طرح ترکی آج 60 سال کے بعد اسی مقام پر کھڑا ہے کہ معاشی مسائل ہوں گے, غربت ہوگی, جہالت ہوگی, انفلیشن ہوگا, لوگ مصیبت کے اندر ہوں گے, الا یہ کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان کی تجدید کریں. اور یہ بات صرف واز کی طرح میں نہیں کہہ رہا بلکہ پورے قومی وسائل, اس کے 5 سالہ منصوبے اور 10 سالہ منصوبے اور اس کا ریڈیو اور اس کا ٹی وی اور ساری چیزیں اس بات کے اوپر وقف ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایمان پیدا ہو, اس کی محبت پیدا ہو, سب استغفار اور تقوی کی صفات پیدا ہوں. ہم جس بات کو صحیح کہیں اس کو اختیار کرنے کی قوت پیدا ہو, جس بات کو غلط زبان سے کہیں اس سے بچنے کی استعداد ہمارے اندر ہو, اور غلطی کریں تو ہم اس کا اعتراف کریں اور اس کی اصلاح کی کوشش کریں. ایسا ہوگا تو اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, تم عروج کی طرف جاؤ گے اگر تم نے ایمان کی روش اختیار کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.